बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 21 जुलाई 2025 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में गैर कानूनी तरीके से दाखिल होने वाला गैर मुल्की गिरफ्तार। सऊदी महकमा पासपोर्ट ने ताइफ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर गैर कानूनी तरीके से सऊदी अरब में दाखिल होने की कोशिश पर एक गैर मुल्की को गिरफ्तार करने का ऐलान किया है। तंबक वेबसाइट के मुताबिक ये इकदाम बॉर्डर सिक्योरिटी को बढ़ाने, दरअंदाजी और जालसाजी की कोशिशों से निपटने के लिए जारी कोशिशों का हिस्सा है। महकमा पासपोर्ट ने बयान में कहा कि जेर हिरासत पाकिस्तानी शहरी के खिलाफ तमाम कानूनी इकदाम के बाद केस मजीद कार्रवाई के लिए मुतलका हुकाम के पास भेज दिया गया। वाज़ेह रहे, एयरपोर्ट हुकाम इससे पहले भी ऐसे मुसाफिरों को हिरासत में ले चुके हैं जिन्होंने सऊदी अरब में आमद या रवानगी के लिए गैर कानूनी तरीके इख्तियार किए थे। महकमा पासपोर्ट के हुकाम एयरपोर्ट पर जदीद डिवाइसेस की सपोर्ट के साथ काम कर रहे हैं। रियाद में कंस्ट्रक्शन मटीरियल से सड़कें तमीर करने का इनिशिएटिव। रोड्स जनरल अथॉरिटी और रियाद म्यूनिसिपैलिटी ने इमारतों के मलबे से सड़कें तमीर करने के इनिशिएटिव का ऐलान किया है। तबक वेबसाइट के मुताबिक इसी के इक़दाम के तहत इमारतों के मलबे से हासिल होने वाले मवाद को स्फाल्ट मिक्सचर में इस्तेमाल किया जाएगा। इस इक़दाम का मकसद माहौलियाती पायदारी को फ़रोग़ देना और दस्तयाब वसाइल से फ़ायदा उठाना है। रोड्स जनरल अथॉरिटी ने कहा कि यह इनिशिएटिव ज़्यादा मुअस्सर और माहौलियाती चैलेंजेस का मुकाबला करने वाली इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की में मुआविन होगा। अथॉरिटी ने कहा कि तामीराती और इन्हदामी मलबे का इंतज़ाम मुल्क की सर्कुलर इकॉनमी की जानिब मुंतकली के मनसूबे का हिस्सा है, जिसका टारगेट है कि 2035 तक ऐसे मलबे का 60% हिस्सा रिसाइकिल किया जाए। अथॉरिटी ने इस इक़दाम को सऊदी अरब के विजन की अमली तस्वीर करार दिया, जिसके तहत माहौलियाती चैलेंजेस को तख्लीकी मौक़े में तब्दील किया जा रहा है। मलबे के ढेर से पैदा होने वाले माहौलियाती असरात में कमी, खाम मवाद पर इन्हिसार में कमी, सड़कों की तमीर और मरम्मत की लागत में कमी और बुनियादी ढांचे की मौसर होने में इजाफा मुतवक्के है। अथॉरिटी ने बताया है कि इस किस्म की पहल इससे पहले जद्दा और अल-हसा म्यूनिसिपैलिटी के साथ मिलकर भी की जा चुकी है। अब इस मंसूबे को नए मकामात पर जो है वो वसअत देने का इरादा है। वसल कम्युनिटी जो तलबा को मीडिया स्किल्स की तरबियत देती है। सऊदी अरब में वसल कम्युनिटी ने मीडिया स्किल्स वीक इनिशिएटिव मुकम्मल कर लिया, जो रियाद के प्योर माइंडेड जो स्टूडियोज़ हैं उसमें 13 से 18 जुलाई के दरमियान मुनक्कद किया गया। इस प्रोग्राम का हदफ यूनिवर्सिटी के तलबा थे जो मवासलात और मीडिया में खसूसी मुतालिया करके सनद लेंगी और जॉब मार्केट में डिमांड को देखते हुए अपनी अमली महारतों को बढ़ाना चाहते हैं। एक हफ्ते तक जारी रहने वाले इस इनिशिएटिव में 1000 तलबा ने खुद को रजिस्टर करवाया और उन्हें वर्कशॉप्स में मीडिया और कम्युनिकेशन के माहिरीन की ज़ेर क़यादत 20 घंटे से ज़्यादा खसूसी तरबियत भी दी गई है। सऊदी कस्टम ने एक हफ्ते के दौरान स्मगलिंग की 1541 कोशिशों को नाकाम बना दिया। सऊदी ज़कात टैक्स एंड कस्टम अथॉरिटी ने एक हफ्ते के दौरान बर्री, बहरी और फ़ज़ाई पोर्ट्स पर स्मगलिंग की 1541 कोशिशों को नाकाम बनाया। ये इक़दाम मुआशरे को ममनुआ अशिया से बचाने और नेशनल सिक्योरिटी बरकरार रखने की मुसलसल कोशिशों का हिस्सा है। बयान में कहा गया कि ज़ब्त की जाने वाली ममनुआ अशिया में 125 इक़साम की मंशियात और 833 ममनुआ मवाद के केसेस शामिल हैं। अथॉरिटी ने स्मगल शुदा तंबाकू और उसकी मसनूआत, गैर एलानिया माली रकूम के अलावा हथियार और उससे मुंसलिक आलात के केसेस भी पकड़े हैं। ज़कात टैक्स एंड कस्टम अथॉरिटी ने मुल्की दरामदात और बरामदात पर कस्टम कंट्रोल को मजबूत बनाने और मुआशरे के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के अज़म का अहाता किया। अल अरेबिया न्यूज़ चैनल ने अपना ऑपरेशन दुबई से रियाद मुंतकिल कर दिया। अल अरेबिया चैनल ने अपनी तमाम इदारती, इंतज़ामी और ऑपरेशनल सरगर्मियाँ सऊदी अरब मुंतकिल करने का अमल मुकम्मल कर लिया। अल अरेबिया के मुताबिक हफ्ते से चैनल अपनी रोज़मर्रा नशरियात रियाद के डिप्लोमेटिक जो एनक्लेव में वाक़ हेडक्वार्टर से अंजाम देगा। अल अरेबिया नेटवर्क ने दुबई से महलावार मुंतकली का आगाज़ 2021 में किया था, जिसके बाद नवंबर 2023 में अल हदस न्यूज़ चैनल की मुकम्मल मुंतकली अमल में आई। इस हिकमत अमली को आइंदा सालों में तेज़ तर तरक्की के एक मुअस्सर मौके के तौर पर देखा जा रहा है। गाड़ियों की स्पेशल नंबर प्लेट्स की नीलामी। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने कहा कि आज गाड़ियों और मोटरसाइकिलों की स्पेशल नंबर प्लेट्स की नीलामी हो रही है। तबक वेबसाइट के मुताबिक महकमा ने कहा कि नीलामी अबशर पोर्टल के जरिए ऑनलाइन हो रही है। नीलामी में सऊदी शहरियों समेत मुकीम गैर मुल्की भी हिस्सा ले सकते हैं और अपनी पसंद की नंबर प्लेट खरीद सकते हैं। महकमा ने कहा कि गाड़ियों और मोटरसाइकिलों की स्पेशल नंबर प्लेट्स की नीलामी में शिरकत करने के लिए अबशर अकाउंट का होना ज़रूरी है। अल हनीद ज़ेर ज़मीन तैयार होने वाला सऊदी अरब का शाहकार पकवान।
الحنیز زیر زمین تیار ہونے والا سعودی عرب کا شاہکار پکوان جنوبی سعودی عرب، خاص طور پر اسیر کے علاقوں کا جو دورہ الحنید کا مزہ چکھے بغیر مکمل نہیں ہوتا ہے۔ یہ ایک روایتی کھانا ہے جو ایک عام ڈش سے ٹورسٹ کے لیے ایک پرکشش شاہکار بن چکا ہے۔ یہ کھانا ٹورسٹ کی توجہ اور دلوں کو جیت لیتا ہے اور ان میں اسے تیار کرنے کے طریقوں کو ڈاکومنٹری شکل دینے کا تجسس پیدا کرتا ہے۔ آگ جلانے کے لمحے سے لے کر زمین کے اندر سے گوشت نکالنے تک تمام مراحل کو لوگ دلچسپی سے دیکھتے ہیں۔ الحنید کو زائرین اور چھٹیاں گزارنے والوں کی جانب سے وسیع پیمانے پر پذیرائی ملتی ہے، جو آبھا اور مہائل اسیر میں اس علاقے کی یادوں میں رچی بسی اس ڈش کا مزہ چکھنے آتے ہیں۔ یہ چیز الحنید کو محض ایک لذیذ پکوان سے ہٹ کر ایک مکمل تجربہ بنا دیتی ہے۔ اس تجربے میں روایت، انٹریکٹیو کھانا پکانے اور اسیری ثقافت کا امتزاج شامل ہوتا ہے۔ دنیا بھر کے باورچی اپنی ڈشز کے راز شاذ و نادر ہی ظاہر کرتے ہیں، لیکن سعودی شیف ابراہیم بشاشہ نے اس اصول کو توڑ دیا۔ انہوں نے اس ڈش کا راز المرخ اور السلا میں پنہا ہے۔ یہ ایسے پودے ہیں جو گوشت کو ایک منفرد دھواں دار ذائقہ دیتے ہیں اور انہیں گوشت کو المحنظ یعنی اس کے لیے مخصوص گڑے میں رکھنے کے بعد استعمال کیا جاتا ہے۔ ایک اہم راز یہ ہے کہ پکانے سے پہلے گوشت میں نمک نہ ڈالا جائے اور انہیں اس کا تعلق پکنے کے بعد گوشت کی نرمی سے بھی جوڑا ہے۔ سعودی عرب دمام سے ایک نئی اور کم خرچ والی ایئر لائن کی پروازیں شروع۔ سعودی عرب کی کم خرچ فضائی کمپنی نے دمام کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے اپنی پروازیں شروع کر دی۔ اس بات کا باقاعدہ اعلان سعودی سول ایویشن اتھارٹی نے اتوار کے روز کیا۔ اعلان کے مطابق یہ نئی اور مقابلتاً سستا سفر کرنے کے لیے مسافروں کو مواقع فراہم کرنے کا عزم ہے تاکہ کم اخراجات کے ساتھ زیادہ سے زیادہ مسافر ایک سے دوسرے شہر آسانی سے جا سکیں۔ یہ نئی فضائی کمپنی ایئر عربیہ کے ساتھ اتحادی اور پارٹنرشپ کے ذریعے ایک نئی سستی ایئر لائن کے طور پر سامنے آئی ہے۔ اس کے علاوہ اس کے پارٹنرز میں سعودی سرمایہ کاری ادارے کون ہولڈنگ اور نیسما نے بولی جیت کر اسے مسافروں کے لیے ایک سستی فضائی کمپنی کے طور پر شاہ فہد انٹرنیشنل ایئرپورٹ دمام سے چلانے کا اہتمام کیا ہے۔ نئی کمپنی سعودی عرب کے مشرقی ریجن میں کم اخراجات کے ساتھ سفری سہولیات فراہم کرے گی اور اپنے جہازوں میں زیادہ سیٹوں کا بندوبست بھی کرے گی۔ اہلیہ کا اقامہ والد کے نام پر شوہر کے اقامے میں اندراج کیسے کیا جائے؟ سعودی عرب میں رہائشی قانون کے تحت اقامہ ہونا لازمی ہے۔ سعودی عرب میں محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کے قانون کے مطابق سعودی عرب میں کام کرنے والے غیر ملکیوں کے اسپانسرز کے ذمہ کارکنوں کے ڈاکومنٹ مکمل رکھنے کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اس میں کارکنوں کا اقامہ، سالانہ میڈیکل انشورنس، خروج عہدہ یا فائنل ایگزٹ ویزے کا اجرا اور دیگر امور کی انجام دہی شامل ہے۔ کفالت کی تبدیلی سے متعلق قوانین کے بارے میں بعض افراد کی جانب سے جوازات سے دریافت کیا گیا ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا کہ ایک غیر ملکی کارکن جس کے کفیل نے اس کا حروف لگا دیا وہ اپنی فیملی کے ساتھ سعودی عرب میں مقیم ہے، اس وقت اس کا اقامہ ابھی ایکسپائر ہے، کیا اس صورت میں کفالت تبدیل کی جا سکتی ہے؟ جوازات کی جانب سے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا گیا کہ کفالت کی تبدیلی اس وقت تک ممکن نہیں ہوتی جب تک کارکن کی فائل جوازات اور وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی کے سسٹم میں بلاک رہتی ہے۔ غیر ملکی کارکن کے خلاف لگایا گیا حروف ختم کرانے کے لیے وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی سے رجوع کیا جائے، جس کے بعد ہی کفالت کی تبدیلی اور اقامے کی تجدید ممکن ہو سکتی ہے۔ واضح ہے کسی بھی کارکن کے خلاف حروف فائل ہونے پر اس کی فائل جوازات میں بلاک کر دی جاتی ہے، جس کے بعد نہ تو کارکن کا اقامہ تجدید ہوتا ہے نہ ہی اس کی کفالت کی تبدیلی ہوتی ہے۔ آجر اور اجیر کے مابین کسی بھی تنازع کے حل کے لیے وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی کی جانب سے جھگڑے کو حل کرنے کے لیے مخصوص شعبہ قائم کیا گیا ہے۔ اس شعبے کو عربی میں تصفیہ خلافات اہل و مالیہ کہا جاتا ہے۔ اگر کسی کارکن کے خلاف غلط حروف فائل کیا گیا ہو، اس صورت میں حروف کے خلاف درخواست دی جا سکتی ہے، جہاں متعین اہلکار معاملے کا جائزہ لینے کے بعد اپنا فیصلہ جاری کرتے ہیں۔ متعلقہ کمیٹی میں غلط حروف ثابت ہو جائے تو فوری طور پر اسے کینسل کر کے کفالت کی تبدیلی کے احکامات جاری کر دیے جاتے ہیں، جس کے بعد کارکن کا تنازل یعنی کفالت کی جو تبدیلی فوری طور پر عمل میں لائی جاتی ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا، میں سعودی عرب میں اقامہ پر مقیم ہوں، گزشتہ ماہ میری یہاں شادی ہم وطن خاندان میں ہوئی، اہلیہ کا اقامہ جو ان کے والد کے نام پر ہے اب اپنے نام پر ٹرانسفر کرنا چاہتا ہوں، طریقہ کار کیا ہوگا؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا، اہلیہ کو اپنے اقامے میں شامل کرنے کے لیے سب سے پہلے جوازات کے قریبی دفتر سے اپائنٹمنٹ لیں، اس کے بعد مقررہ وقت پر ڈاکومنٹ کے ساتھ پیش ہوں۔ شادی کے بعد اہلیہ کو اپنے اقامے میں منتقل کرنے کے لیے شوہر کی جانب سے بھی درخواست دی جاتی ہے۔ درخواست فارم جوازات کی ویب سائٹ پر موجود ہے۔ مقررہ فارم کے ساتھ اہلیہ کے 2 عدد رنگین فوٹو جن کا سائز 6x4 ہو کے علاوہ شوہر کے اقامے اور فوٹو کاپی
نکاح نامے کی اصل اور کاپی نکاح سعودی عرب سے باہر ہونے کی صورت میں نکاح نامے کا ترجمہ کرانے کے بعد اسے سعودی سفارت خانے اور فارن آفس سے تصدیق کرائی جائے۔ اس کے بعد سعودی عرب کی وزارت خارجہ سے بھی تصدیق کرانا ضروری ہوتا ہے۔ خاتون اگر اپنے والد کے اقامے پر ہیں تو تنازل لیٹر کی ضرورت نہیں ہوتی، اس صورت میں صرف نکاح نامہ ہی کافی ہوتا ہے۔ اہلیہ کا پرانا اقامہ اور پاسپورٹ بھی درکار ہوگا۔ تنازل پہلی بار ہونے کی صورت میں 2000 ریال فیس ہے وہ جوازات کے اکاؤنٹ میں جمع کرانا ضروری ہے۔ جوازات کے فیس جمع کرانے کے بعد جوازات کے دفتر سے رجوع کر کے درخواست فارم کے ساتھ جوازات میں جمع کرانے کے بعد نیا اقامہ کارڈ حاصل کیا جاتا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔